ब्रेक के बाद एक बार फिर से हम आपको गुड मॉर्निंग लाहौर में खुशामदीद कहेंगे। और ब्रेक पर जाने से पहले वी वर टॉकिंग अबाउट द टैलेंट इन द फुटबॉल, और हमारा जो टैलेंट है अभी तक उसको कोई प्लेटफॉर्म उस तरह से नहीं मिल रहा। एंड व्हेन वी टॉक अबाउट टैलेंट, हमारे पाकिस्तान में इतना ज़्यादा टैलेंट और जिसकी हम अक्सर बात करते हैं, हमारे नौजवानों में बहुत ज़्यादा टैलेंट है और मुख्तलिफ़ चीज़ों को लेकर टैलेंट है। सो जब हम इस टैलेंट की बात करते हैं, सो भी हाल ही में एक स्टूडेंट हैं, NCA की स्टूडेंट है मरियम। इन्होंने अपने थीसिस के प्रोजेक्ट के तहत एक गाड़ी बनाई है। बेसिकली इट्स एन EV मोटर बाइक, लेकिन इसके साइड पर एक गाड़ी भी है और वो गाड़ी मुख्तलिफ हवालों से इस्तेमाल हो सकती है। आप उसमें सामान भी अपना रख सकते हैं और फ़ौजियों के लिए जो मुख्तलिफ जगहों पर सामान पहुंचाया जाता है वो भी सामान इसमें आ सकता है। अच्छा, ये पहाड़ों के लिए और मुख्तलिफ किस्म के डेजर्ट्स के लिए ये जो गाड़ी है, मतलब बाइक नुमा गाड़ी है, EV बाइक जो है वो भी बड़ी ज़बरदस्त है। सो मरियम को आज हमने शो पर दावत दी कि हम आपकी मुलाकात करवाएं मरियम से, बिकॉज शी इज़ सो टैलेंटेड और इतनी कंफर्टेबल जो इन्होंने बाइक को शेप दी है और इसके डिज़ाइन को इतने अच्छे से मोल्ड किया है कि वो ड्यूल पर्पज़ जो है उसके तौर पर इस्तेमाल हो सकती है। सो हमारे साथ इस वक्त मरियम हमें शो में ज्वाइन करी हैं, जो कि NCA की स्टूडेंट है। मरियम, थैंक यू सो मच एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। सो वी विल डिस्कस अबाउट योर EV बाइक, बट फर्स्ट आई वुड वांट टू नो कि व्हाट्स योर डिग्री नेम, क्या कर रही हो आप? बेसिकली जो मेरी डिग्री है वो प्रोडक्ट डिज़ाइन है और बैचलर्स इन प्रोडक्ट डिज़ाइन। अच्छा, जब हम प्रोडक्ट डिज़ाइन की बात करते हैं तो उसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं? जिसमें हम एस्थेटिक्स को देखते हैं, पर्सनालिटी को देखते हैं, उसकी मेकिंग को देखते हैं, ये सारा कुछ। और इस प्रोडक्ट डिज़ाइन में मतलब आप कुछ भी आप डिज़ाइन कर सकते हैं, ये आपको सिखाया जाता है या कोई स्पेसिफिक चीज़ें होती हैं? नहीं, आप कुछ भी डिज़ाइन कर सकते हैं। मैं अगर आपको कहूँ कि मेरा रूम डिज़ाइन कर दें, ऑफ कोर्स इंटीरियर डिज़ाइनिंग भी आ सकती है, इंटीरियर भी आ सकती है, फर्नीचर आता है आपका। अगर मैं आपको कहूँ टेक्सटाइल्स में कुछ करके जी, आप उसमें भी कर सकते हैं, क्योंकि हम मटेरियल भी सीखते हैं और फैब्रिकेशन भी हम सीखते हैं, एंड इवन कि हम बाकी बहुत सारी हम चीज़ें इसमें सीखते हैं। तो ये जब आपने बाइक बनाई तो ये बाइक बनाना भी आपको सिखा देते हैं? Exactly. मतलब ये कैसे? ये नहीं कि आपकी तो मतलब आपकी कोई स्पेशलिटी होती है कि आप ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, और आप माशाल्लाह जिस तरह से बता रही हैं कि मतलब ये तो फिर डिग्री बहुत मज़े की है कि आपको इतना कुछ सिखाया जाता है, फिर तो ये मुश्किल भी होती है। यानी कि बहुत वास्ट डिग्री है, आप इसमें कुछ भी बना सकते हैं, कुछ भी इनोवेट कर सकते हैं, कुछ भी डिज़ाइन कर सकते हैं। Then why did you only go for an EV bike? बिकॉज ये मेरा थीसिस का प्रोजेक्ट था और मैं चाह रही थी कि मैं You were given this option? नो, ये मैंने खुद ही चूज़ किया था, ये मेरा खुद का चूज़ किया था। बाकियों ने भी चूज़ किया था, बहुत डिफरेंट प्रोजेक्ट्स भी थे थीसिस में, किसी ने एक्वाफोनिक्स पे बनाया था और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स थे, बट मैंने इसमें ही करना था क्योंकि आई वांट टू गो ऑन ऑटोमोटिव्स। अच्छा, मैंने उसकी तरफ जाना था। बिल्कुल। अच्छा, जब आपने फिर सबसे पहले मतलब EV बाइक बनाई, सो आपके माइंड में कॉन्सेप्ट क्या था? फिर आपने सबसे पहले चीज़ों को कैसे इकट्ठा करना शुरू किया? फिर आपने उसको मोल्ड कैसे किया? हेल्प किसने की? मैकेनिक की कोई हेल्प शामिल थी? बिकॉज आप अकेले तो नहीं सारे काम कर सकते। सो किस किस बंदे ने किस किस जगह वो हेल्प आउट किया? सबसे बड़ा जो मैं थैंक्स कहना चाहूँगी वो है मेरे सर, यानी कि जो मेरे HOD हैं डिपार्टमेंट के, सर मज़हर अब्बास रिजवी। उन्होंने बहुत अच्छा गाइड किया, वो मेरे सुपरवाइज़र भी रहे हैं पूरे प्रोजेक्ट के थीसिस में आपके गाइड, उन्होंने बहुत गाइड किया है। और दूसरा ये कि सर फ़ारूक थे जिन्होंने इंजीनियरिंग सुपरवाइज़र थे, उन्होंने भी बहुत अच्छा गाइड किया। जो मेरा प्रोटोटाइपिंग, जो मैंने फ़िज़िकल मॉडल बनाया था, उसमें मेरे जो हेल्प की है वो सर सरमद हैं एक, वो भी टीचर थे और उन्होंने मेरी हेल्प की थी। और अगर उनकी हेल्प नहीं होती, अगर वो तीनों हेल्प नहीं करते तो ये प्रोजेक्ट आई थिंक बनता भी। लेकिन इसकी मेकिंग में किसने हेल्प किया ना? वर्कर्स थे हमारे। हम ये सारा कुछ जो बना है, ये सारी चेसी वगैरह सारा हमने NCA में बनाया है। हमारे वहाँ पर वर्कर्स हैं, हम उनके साथ ही मिलकर, यानी कि वेल्डिंग, एवरीथिंग, इवन के फैब्रिकेशन, सारा कुछ उन्होंने, हम लोगों ने वहीं पर बनाया है। और इसके लिए कभी ऐसे हुआ कि आपने कोई मटेरियल खरीदना हो तो आप मार्केट में गए हो, खुद गए हो, या आप वो वर्कर्स पे डाल देते थे और वो लेकर आते थे? कभी वर्कर्स ले आते थे या फिर खुद जाना पड़ता था। जिस तरह बाइक के अब हैंडल्स हैं, जिस तरह से मैं इसकी व्हील्स अभी देख भी रही हूँ सामने, सो अच्छा ये बाइक भी है और इसके पीछे अलहदा से वो फिट हो जाती है, वो जो गाड़ी वाली शेप है, या क्या है? ये अटैचेबल है कि आप उसको अटैच भी कर सकते हैं और कैच भी कर सकते हैं। अच्छा। सो वो इसके हैंडल्स और इसके व्हील्स और डिफरेंट चीज़ें, सारी चीज़ हम लेकर आए थे। एंड देन हम कहाँ से ली?
یہ لاہور میں لوکل مارکیٹ جو ہماری local market؟ ہے مکلور روڈ ہے اچھا، اور اچھا۔ یہ منکمری روڈز اور یہ سارا کچھ جو ہے آپ خود گئے؟ کبھی کبھار خود جانا کس کے پڑا، ساتھ گئی؟ سر کے ساتھ چلے جاتے تھے یا بھی ہم سارے گروپس بناتے تھے بچے جن جن کے پروجیکٹس تھے اور دین پھر ہم ان کے ساتھ جاتے تھے. اچھا پھر وہاں سے جا کے آپ شاپنگ کرتے تھے, انجوائے بھی کرتے ہوگے کیونکہ جب آپ کا اس طرح سے پریکٹیکل ورک ہوتا ہے سو آپ اس کو ایکچولی انجوائے کر رہے ہوتے ہیں چیزوں کو. اب پھر اسکول اور کالجز میں ابھی تو خیر آپ کی وہ کالج لیول ہے, اس میں جب پھر آپ کو ہینگ آؤٹ کرنا اپنے فرینڈس کے ساتھ تو وہ بھی ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے, آپ ایکسائٹیڈ ہوتے ہو کہ اچھا کل ہم نے پروجیکٹ کی شاپنگ کرنے جا رہے ہیں. ایگزیکٹلی یہ سب چیزیں ہوتا ہے جب آپ تھیسس ساتھ کر رہے ہوتے ہیں اینڈ دین وہ ایک انوائرمنٹ بنی ہوئی ہوتی ہے تو وہ زیادہ. بٹ یہ آپ کا سول پروجیکٹ تھا نا, you were the only one doing it. بالکل ٹھیک ہو گیا. سو آپ کے وہاں پہ ویلڈرز وغیرہ نے ہیلپ کی پھر, اچھا ٹھیک ہے. تو وہ کتنا بجٹ تھا جو آپ بازار لے کر جاتے تھے, شاپنگ کرتے تھے یعنی آپ کی, اور پھر ایک تو وہ بجٹ تھوڑا تھوڑا کر کے آپ نے انویسٹ کیا ہوگا, پھر آپ کی اوور آل کاسٹ کتنی آئی؟ اچھا اس میں جو میری اوور آل کاسٹ تھی پروٹو ٹائپ میں تو بہت زیادہ آئی, لیکن جو میکنگ تھی یعنی کہ خالی اس کے اوپر جو لگا ہے وہ آئی تھنک جو 2 lakhs جو ہے نا وہ بن گیا تھا 2 lakhs. بالکل ٹھیک. اچھا 2 لاکھ روپیہ لگ گیا, اور اس کے ساتھ وہ پیچھے جو اس کے وہ گاڑی کے لیے جو آپ نے وہ چیز اٹیچ کی سو وہ ڈیٹیچ وہ ہو جاتی ہے. یہ والا آئیڈیا کہ آپ اس کو اس طریقے سے بھی کر سکتی ہو, who gave you this idea or it was all yours? نہیں میں نے یہ تھوڑا سا کیونکہ ہم آرنگی کرتے ہیں, جب ہم ایک کانسیپٹ لے کر آتے ہیں تو ہم پہلے اس کی پوری آرنگی ہوتی ہے کہ یہ کوئی چیز ہے یا نہیں ہے. تو اوبیسلی ہم ڈیزائن کو فوکس زیادہ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہم نے اس چیز کو بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ بالکل فنکشنالٹی وغیرہ ہم نے یہ دیکھنی ہوتی ہے کہ کس طرح سے فنکشنل رکھنا ہے, کیا میکینزم انوالو ہوگا, یہ سارا کچھ ہم نے دیکھنا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا یہ جو 2 لاکھ کاسٹ آئی ہے سو آپ کو لگتا ہے کہ اگر اکثر ایسے ہوتا ہے نا کہ آپ مختلف کام کر رہے ہوتے ہیں تو سیمپل آپ کا مہنگا بنتا ہے, لیکن جب آپ اس کی بہت زیادہ پروڈکشن کروا لیتے ہیں تو وہ چیزیں آپ کی بہت سستی ہو جاتی ہیں. سو یہ 2 لاکھ کاسٹ 1 لاکھ پر بھی آ سکتی ہے اگر آپ بہت زیادہ آرڈرز لے کے ان کو بنائیں. یہ ایسے ہو سکتا ہے جب ہم پروڈکشن میں جائیں گے, زیادہ آرڈرز آئیں گے تو اس کی کاسٹ جو ہے وہ کم ہو جائے گی. اچھا یہ الیکٹرک اس پہ وہ سارا کچھ ہے نا, بٹ اس میں پیٹرول بھی آ سکتا ہے یا صرف یہ ٹوٹل الیکٹرک؟ ٹوٹل الیکٹرک ہے. سو اس کی چارجنگ اور وہ سارا کس طرح سے, کتنی دیر آپ اس کو چارجنگ پہ لگتا ہے, پھر اس کی کیپیسٹی کتنی ہے, کتنی دیر میں آپ اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں, کنزمپشن کتنی ہے, یہ ساری چیزیں بتائیں. 4 to 6 hours میں اس کو آپ چارج کر سکتے ہیں گھر میں کہیں پر بھی کسی بھی ساکٹ سے. اور اچھا عام ساکٹ سے آپ چارج کر سکتے ہیں. اینڈ سیکنڈلی 80 کلومیٹر یہ آپ کو یعنی کہ ایک ریچارج میں دے دیتا ہے. اور لیتھیم آئن کی ہم نے بیٹریز لگائی ہیں اور یہ سی موٹر ہے, تو وہاں پر اگر یہ چارج ہو گیا اور ہمیں ٹائم نہ ملا کہ ہم اس کو اتاریں, اس کو سوئچ سے نکالیں, تو اس سے بھی پرابلم نہیں ہوتی ہے. اچھا اور یہ ویسے کسی نے چلائی مطلب آپ کے گھر میں, آپ نے خود چلا کر دیکھی سیریسلی؟ سو پھر آپ نے ہمیں وہ پکچرز یا وہ ویڈیوز کیوں نہیں بھیجی جس میں آپ خود رائڈ کر رہی ہیں؟ وہ آئی تھنک میں نے آپ لوگوں کو سینڈ کی تھی. اچھا سر پھر ہو سکتا ہے میری نظر سے نہ گزری ہو, شاید میری ٹیم نے چلائی ہو. بہرحال ابھی میری نظر سے ویسے آپ کی وہ جو بائک کی اور وہ جو اس کے پیچھے گاڑی سی آپ نے گاڑی نما بنائی ہوئی ہے وہ تو گزری ہے, لیکن میں نے آپ کو اس کو چلاتے ہوئے نہیں دیکھا. لیکن آپ کو بائک چلانی آتی تھی؟ نہیں آتی تھی. تو پھر کیسے سیکھا؟ اچھا بیکاز بائک پر بیٹھ کے آپ کو the only thing that you must know is how to maintain the balance. جہاں سے آپ بیلنس آؤٹ ہوتا ہے تو آپ نیچے گر جاتے ہیں. اس میں یہی تو بات ہے کہ اس میں بیلنس بہت اچھا ہے کیونکہ آپ کے 3 wheels ہے, تو ایک جو ویل ہے وہ آف ویل ہے, تو آپ وہ آرام سے. اس کا ویٹ کتنا ہے؟ 250. اور یہ کتنا ویٹ اپنے اوپر برداشت کر سکتے ہیں؟ 250 یعنی کہ 2 لوگ بھی بیٹھ سکتے ہیں. 2 لوگ بیٹھ سکتے ہیں. 2 سے 3 چھوٹی لگ رہی ہے. نہیں 2 سے 3 لوگ آرام سے بیٹھ سکتے ہیں. اچھا اور ایج گروپ کون سا اس کو چلا سکتا ہے؟ ایج 18 سے ابو. 18 سے ابو, بالکل ٹھیک ہو گیا. سو ابھی آپ کا ویسے کوئی ارادہ ہے, ابھی تو آپ کا وہ تھیسس میں ڈسپلے وغیرہ ہو گیا یا ابھی ہوگا؟ نہیں ڈسپلے ہو گیا. ڈسپلے ہو گیا. سو ہاؤ مینی مارکس اور دی گریڈ؟ ابھی نہیں آئے. ابھی نہیں آئے, لیکن آپ کو اپریسیشن ملی جب آپ کی کوئی ایگزیبیشن ہوگی اور وہاں پر آپ نے اس کو ڈسپلے کیا ہوگا, تو کس نے آپ کو سب سے زیادہ اپریشیٹ کیا؟ آئی تھنک میرے سرز نے سب سے زیادہ کیا ہے. کسی نے آپ کو کوئی گاہک نہیں دیا کہ آپ 2 لاکھ کی چیز 2.5 لاکھ میں بیچتے ہیں؟ لیکن وہ کہتے ہیں اس کو پروڈکشن میں کب لے کر آ رہے ہیں, مارکیٹ میں کب لے کر آ رہے ہیں, تو میں نے کہا ابھی تو
ابھی میں نے بنائی ہے اس میں آئیکیشنز رہتی ہیں ابھی. اور اچھا آپ نے مجھے کیا بتایا تھا کہ 6 گھنٹے آپ چارج کر کے کتنی دیر اس کو چلا سکتے ہیں؟ 80 کلومیٹرز. 80 کلومیٹرز آپ اس کو چلا سکتے ہیں, تو وہ کتنا بن جاتا ہوگا؟ میرے خیال میں اچھی وہ ٹائم ڈیوریشن بن جاتی ہے. 80 کلومیٹرز آپ سائڈ کار کے ساتھ چلا سکتے ہیں اور 100 کلومیٹرز سولو آپ اس کو ڈرائیو پہ لے کے چلا سکتے ہیں. آپ کو کتنا ٹائم لگا اس کو بنانے میں؟ میم اگر سارا پروسیجر دیکھا جائے RNG کانسیپٹ سے تو وہ سارا 6 منتھس لگا ہے. بالکل. اور اگر ہم اس کی خالی یہ دیکھیں کہ مینوفیکچرنگ میں کتنا ٹائم لگا ہے تو 2.5 مہینہ. بالکل. اور ایک سینس آف اکمپلشمنٹ اور ایک سینس آف اچیومنٹ فیل ہوا جب آپ نے یہ کارنامہ سر انجام دے لیا. اچھا لگا, گھر والوں نے اپریشیٹ کیا. ابھی ویسے آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ اس پر مزید ورکنگ کریں, اس کو مزید ماڈیفائی کریں اور اس کو مارکیٹ میں لانچ کریں, پھر یہ آپ کا اپنا برانڈ, اپنی پروڈکٹ ہوگی. دل کرتا ہے ویسے ایسے؟ چلو آل دا ویری بیسٹ. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اور آپ جیسے جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں ان سے بات کر کے ویسے ہی بہت اچھا لگتا ہے. اور میرا دل کرتا ہے کہ ہر پلیٹ فارم سے اس طرح کے ٹیلنٹ کو پروموٹ کیا جائے تاکہ جو باقی بچے ہیں, باقی اسٹوڈنٹس ہیں, ان کو بھی موٹیویشن ملے. سو آل دا ویری بیسٹ. آپ جو بھی کرنا چاہتے ہو آپ کی اسٹڈیز کے لیے بھی, اور آپ اس کو بھی اگر بزنس پوائنٹ آف ویو سے یا اس کا اپنا کوئی برانڈ بنانا چاہتے ہو, اس کو مارکیٹ میں لانچ کرنا چاہتے ہو, سو آل دا ویری بیسٹ مریم. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان آور شو. ویئرز اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا شو اپنے اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اپنے نیکسٹ پروگرام میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.